وفاقی وزیر مذہبی امور نور الحق قادری کا کہنا ہے کہ کورونا وائرس خطرناک وبا کی صورت میں پھیل رہی ہے، اپنے ایران جانے والے زائرین کو آگاہی کا پیغام دینا چاہتے ہیں۔ مزید کیا کہا، آئیے دیکھتے ہیں۔ کورونا وائرس ہمارے آس پاس کے ممالک میں ایک انتہائی خطرناک وبا کی صورت میں پھیل رہی ہے، اس کے لیے ہم ملی، قومی اور شرعی اور دینی تقاضوں کو مد نظر رکھ کر ہم اپنے لوگوں کو، خاص کر ایران کے سفر پر جانے والوں کو آگاہی کا ایک پیغام بھی دینا چاہتے ہیں اور احتیاطی تدابیر کے حوالے سے محتاط رہنے کی بھی کوشش کر رہے ہیں۔